नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, आज 17वां रोज़ा है और उसी निस्बत से 17वें पारे का ख़ुलासा लेकर जमशेद मल्ली आपकी खिदमत में हाज़िर है। 17वें पारे का आगाज़ सूरह अल-अंबिया से होता है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि लोगों के हिसाब व किताब का वक्त करीब आन पहुंचा है, लेकिन लोग उससे गफलत बरत रहे हैं। अल्लाह ताला ने दीन समझने का तरीका भी बतलाया कि अगर किसी शय का इल्म ना हो तो अहले इल्म से इस बारे में सवाल कर लेना चाहिए। अल्लाह ताला ने ये भी बतलाया है कि उसने ज़मीन और आसमान को खेल तमाशे के लिए नहीं बनाया। अगर उसने खेल ही खेलना होता तो वो किसी और तरीके से भी ये काम कर सकता था। अल्लाह ताला ने ये भी बतलाया कि उसने हर चीज़ को पानी के साथ ज़िंदा किया। अल्लाह ताला इंसानों को अच्छे और बुरे हालात से आज़माते हैं। जब हालात अच्छे हों तो इंसान को शुक्र करना चाहिए, और जब हालात बुरे हों तो इंसान को सब्र करना चाहिए। इस बारे में इरशाद हुआ कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन इंसानों के अमाल को तोलने के लिए मीज़ान अदल कायम करेंगे। इस मीज़ान में जुल्म वाली कोई बात नहीं होगी, और जो कुछ इसमें डाला जाएगा वो इंसान की अपने हाथ की कमाई होगी। सूरह अल-अंबिया में अल्लाह ताला ने जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अवाइल उम्री के उस वाक़े का भी ज़िक्र किया कि जब आपने अपने वालिद और कौम से कहा कि ये मूर्तियाँ क्या हैं जिनकी तुम इबादत करते हो। उन्होंने कहा, हमने अपने बाप और दादाओं को उनकी इबादत करते हुए पाया है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम और तुम्हारे बाप खुली गुमराही में थे। उन्होंने पूछा कि वाकई तुम हमारे पास हक़ लेकर आए हो या यूं ही मजाक कर रहे हो। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनकी इस बात का जवाब देते हुए कहा कि तुम्हारा रब आसमान और ज़मीन का रब है, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया है, और मैं इस बात के हक़ होने की गवाही देता हूँ। अल्लाह की कसम, जब तुम लोग पीठ फेर कर चले जाओगे तो मैं तुम्हारे बुतों के खिलाफ ज़रूर कार्रवाई करूँगा। बस इब्राहीम ने उनकी अदम मौजूदगी में बुतकदे में दाखिल होकर तमाम बुतों को तोड़ डाला। जब कौम के लोग बुतकदे में दाखिल हुए तो उन्होंने बुतों को टूटा हुआ देखा। उन्होंने कहा, जिसने हमारे बुतों का ये हाल बनाया है वो यकीनन ज़ालिम आदमी है। लोगों ने कहा, हमने एक इब्राहीम नामी नौजवान को इन बुतों के बारे में बातें करते सुना था। उन्होंने कहा, तुम उसे सबके सामने लाओ ताकि लोग उसे देखें। लोगों ने पूछा, ए इब्राहीम, क्या तुमने हमारे बुतों का ये हाल बनाया है? उन्होंने कहा, इस बड़े बुत ने ये किया है। अगर ये बुत बोल सकते हैं तो इनसे पूछ लो। फिर उन्होंने अपने दिल में इस बात पर गौर किया और आपस में एक दूसरे से कहने लगे, हकीकत में तुम लोग ज़ालिम हो। पर हकीकत को कबूल करने से इनकारी हो गए और कहने लगे कि आप जानते हैं कि ये बुत बोलते नहीं। जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या तुम लोग अल्लाह के सिवा उनकी इबादत करते हो जो तुम्हें ना कोई फ़ायदा पहुंचा सकते हैं और ना ही कोई नुकसान? तो फिर तुम पर और तुम्हारे इन मबूदों पर जिनकी अल्लाह के सिवा इबादत करते हो, क्या तुम अक्ल से काम नहीं लेते? इस दावत तौहीद पर बस्ती के लोग भड़क उठे और कहने लगे कि इब्राहीम को जला दो, और अगर इस तरह अपने मबूदों की मदद कर सकते हो तो करो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए चिता को भड़काया गया
جب چتا بھڑک اٹھی تو ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ اس پر اللہ نے کہا، اے آگ تو ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ انہوں نے جناب ابراہیم علیہ السلام کے خلاف سازش کرنی چاہی تو ہم نے انہیں بڑا خسارہ پانے والا بنا دیا۔ پھر اللہ نے جناب داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کی حکومت کا اور ایوب علیہ السلام کے صبر کا ذکر کیا کہ آپ شدید بیماری کے باوجود اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام کی دعا قبول کر کے آپ کی تمام مشکلات کو دور فرما دیا۔ جناب یونس علیہ السلام کے واقعے کا بھی ذکر ہے کہ آپ جب غم کی شدت سے دوچار تھے تو آپ نے پروردگار عالم کو ندا دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اس کی ذات پاک ہے اس تکلیف سے جو مجھ کو پہنچی ہے، اور بے شک یہ تکلیف مجھے اپنی وجہ سے آئی ہے۔ تو اللہ نے جناب یونس کی فریاد سن کر ان کے دکھوں کو دور فرما دیا، اور ساتھ ہی یہ اعلان بھی فرما دیا کہ جو کوئی بھی حالت غم میں جناب یونس علیہ السلام کی طرح اللہ کی تسبیح کرے گا تو اللہ جناب یونس ہی کی طرح اس کے غم کو دور فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منصب کا بھی ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دو جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ سورہ الانبیاء کے بعد سورہ حج ہے، جس کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو قیامت کی ہولناکیوں سے ڈرایا اور ارشاد فرمایا کہ بے شک قیامت کا زلزلہ بہت بڑا ہے، اور اس زلزلہ کی وجہ سے حاملہ اپنے حمل کو گرا دے گی، اور دودھ پلانے والی ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو پرے پھینک دے گی، اور لوگ حالت نشہ میں نظر آئیں گے جبکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے، بلکہ اللہ کا عذاب انتہائی شدید ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بدر کے معرکے کا بھی ذکر کیا کہ جس میں ایک ہی قبیلے کے لوگ آپس میں ٹکرا گئے تھے، اور یہ جنگ نسل، رنگ یا علاقے کی بنیاد پر نہیں بلکہ دعوت اللہ اور عقیدہ توحید کی بنیاد پر ہوئی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے جناب ابراہیم علیہ السلام کے لیے خانہ کعبہ کی جگہ مقرر کی اور ان سے کہا کہ آپ کسی بھی چیز میں میرا شک نہ ٹھہرائیے، اور میرے گھر کو طواف کرنے والوں، قیام کرنے والوں، رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے شرک اور بت پرستی سے پاک رکھیے، اور آپ لوگوں میں حج کا اعلان کریں تاکہ وہ آپ کے پاس پیدل چل کر اور دبلی اونٹنیوں پر سوار ہو کر دور دراز علاقوں سے آئیں، وہ اپنے لیے دینی اور دنیاوی فوائد کو حاصل کر سکیں۔ اور گنتی کے مخصوص دنوں میں ان چوپایوں کو اللہ کے نام پر ذبح کریں جو اللہ نے بطور روزی انہیں دیے ہیں، پس تم لوگ اس کا گوشت خود بھی کھاؤ اور بھوکے فقیروں کو بھی کھلاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے قربانی کی قبولیت کے لیے تقوی کو شرط قرار دیا کہ اللہ تعالیٰ کے جانوروں کا گوشت، اللہ تعالیٰ کو جانوروں کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا، بلکہ اللہ تعالیٰ کو انسان کا تقوی پہنچتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان مظلوم مسلمانوں کو بھی جہاد کی اجازت دی کہ جن کے بغیر کسی جرم کے ان کے گھروں سے عقیدہ توحید کی وجہ سے نکال دیا گیا تھا۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے ایک مثال کے ذریعے شرک کی تردید کی کہ جن معبودان باطل کو لوگ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر پکارتے ہیں، ان کی کیفیت یہ ہے کہ وہ سارے جمع ہو کر ایک مکھی بھی نہیں بنا سکتے، اور مکھی بنانا تو دور کی بات ہے، اگر مکھی ان سے جبراً کوئی چیز چھین کر لے جائے تو اس کو واپس بھی نہیں پلٹا سکتے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔